السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اگر آپ اس وجہ سے پریشان ہوتے ہیں کہ اکثر ہمارے اوپر حادثہ ہو جاتا ہے، موٹر سائیکل پہ، گاڑی پہ، کسی بھی جگہ حادثہ کا شکار ہو جاتے ہیں، تو حادثات سے بچنے کے لیے آپ کو انتہائی آسان سا وظیفہ بتاتا ہوں۔ مسنون دعائیں احادیث کے اندر موجود ہیں، آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آسان سا وظیفہ کہ جو آپ چلتے پھرتے ہر وقت پڑھتے رہیں، تو یہ ہے سورہ یاسین کی آیت نمبر 58 ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلام قولم من رب الرحیم۔ آپ اس آیت کو اپنا معمول بنا لیں، چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، انشاءاللہ العزیز اللہ رب العالمین ہر قسم کے حوادث سے محفوظ فرمائیں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔